بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سرورز. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سرورز کیسے ہیں آپ سب؟ تو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو کو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے. اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش گولڈ نیکلیس کے ڈیزائن لائی ہوں, اور یہ بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں, پیارے لگتے ہیں. اور ایسے نیکلیس ڈیزائنس آپ کسی بھی پارٹی میں, ایونٹ میں ویئر کر سکتی ہیں. اور ان کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ایئر رنگ ڈیزائنس بھی ہیں, بہت زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں جو کہ. اور ان کے نیکلیس بھی بہت زیادہ خوبصورت ہیں اور ہیوی ہیں, اور آپ اپنے لیے بھی ایسے کسی بھی اچھے جولری شاپ سے بنوا سکتے ہیں. یہ برائڈل کے لیے بھی ہے کلیکشن, جو نیولی برائڈس ہیں وہ کیجوئل میں گھر میں بھی ایسے سیٹ ویئر کرتی ہیں. جب ان کی نیو نیو شادی ہوتی ہے تو بہت زیادہ پیاری لگتی ہیں ایسی گولڈ سیٹ میں. تو آپ یہ کسی بھی اچھی جولری شاپ سے ایسے گولڈ کے ضرور بنوائیے گا. اور آپ ایسے آرٹیفیشیل بھی بنوا سکتی ہیں, ان پہ گولڈ کا آپ واٹر ویئر کروا سکتی ہیں, بہت زیادہ پیارا لگتے ہیں ایسے گولڈ کے سیٹ. تو ویورز, امید کر رہی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں, اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دی بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والے تمام جس کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور ویورز, دی بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں ویورس کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورس, دی بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, ہر ویڈیو میں آپ کے لیے نیو آئیڈیاز ہوتے ہیں, نیو کلیکشن ہوتی ہیں. تو ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس, فیملی ممبر, کزن سب کو ضرور شیئر کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, جس سے بھی انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے اور وہ بھی کچھ سیکھ سکیں دی بیوٹی سے. تو ویورس, اب ہمیں اجازت دیں, اپنا بہت بہت خیال رکھیے, تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.